दीन वाइब्स, दीन की आवाज। कि हदीस मुबारका में है, पहली रमजान से लेकर आखिरी रमजान तक जितने जहन्नमी टोटल जहन्नम से बरी होते हैं, रमजान की आखिरी रात में एक रात में अल्लाह उतने जहन्नमी और बरी फरमा देते हैं। अल्लाहु अकबर कबीरा। तो आखिरी रात में तो करोड़ों फिर जहन्नमी जहन्नम से बरी हो गए ना, क्योंकि इंसान की फितरत है कि कई मर्तबा सुस्ती करता है, लेकिन जब देखता है कि आज आखिरी रात है तो एहसास होता है कि चलो आज आखिरी रात है तो चलो मैं भी कुछ अल्लाह से मांग लूं। तो अल्लाह ने कोटा बढ़ा दिया आखिरी रात का कि ये ना हो कि जी बंदे थोड़े बख्शे जाने से मांगने वाले ज्यादा है, हम कोटा बढ़ा देते हैं, जो मांगेगा हम उसको अता फरमा देंगे। तो आखिरी रात में जहन्नमी जहन्नम से बरी कर दिए जाते। अगर इतना भी होता ना तो बहुत काफी था, मगर अल्लाह ने इससे भी और ज्यादा मेहरबानी फरमाई। कुछ लोग होते हैं फैशल दिमाग के होते हैं कि वक्त आने से पहले भी वो कोई ख्याल नहीं करते, जब सर पे काम पड़ जाता है फिर भी ख्याल नहीं करते, जब सर से काम पड़ के गुजर जाते हैं ना फिर ख्याल आता है ओ हमने क्या कर लिया। चुनाचे बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे कि रमजान मुबारक में तो ख्याल न किया, जब चांद नजर आ गया और जी कल ईद है, अब एहसास हुआ कि हमने तो न रोजे रखे, न तरावी पढ़ी, न दुआएं मांगी, रमजान का महीना तो चला गया। तो उनको एहसास होता है कि हम तो गंवा बैठे। अल्लाह ने उनके लिए भी फरमाया कि जो ईद की रात होती है उस रात को भी अल्लाह ताला ने एक खुसूसी रात बना दिया, उसका नाम लैलतुल जाइज़ा हदीस पाक में है। उस दिन जन्नत को धोया जाता है, खुशबू की धुनी दी जाती है और ईमान वालों के लिए तैयार किया जाता है। और जिस तरह रमजान की रातों में इबादत का सवाब मिलता था, उस लैलतुल जाइज़ा में भी इसी तरह इबादत का सवाब मिलता है। तो अल्लाह ताला ने और मेहरबानी फरमा दी कि चलो भाई इस रात में तुम कुछ कर लो। अल्लाह ने बख्शिश के क्या क्या बहाने बनाए। कुर्बान जाए उस परवरदिगार पर कि जिसने अपने बंदों के लिए बख्शिश की इंतहा कर दी। अच्छा कुछ ऐसे भी होंगे कि उस रात का भी एहसास न करें। तो अल्लाह ने फरमाया कि अच्छा रमजान तो गुजर गया, अब आज मैं तुम्हारी मेहमान नवाजी करूंगा। ईद का दिन अल्लाह ताला की मेहमान नवाजी का दिन है, इसलिए इंसान बाकी साल बेशक रोजे रखे, ईद के दिन रोजा नहीं रख सकता, इसलिए कि ईद के दिन ये अल्लाह का मेहमान होता है, उस दिन रोजा नहीं रख सकता। तो ईद के दिन फरमाया तुम आओ अपने घरों से निकल के ईदगाह के अंदर और यहाँ आकर तुम 2 रकत पढ़ो ईद की नमाज। बहुत सारे लोग जो रोजा भी नहीं रखते, तरावी भी नहीं पढ़ते, वो ईद के दिन नहा धो के अच्छे कपड़े पहन के ईद की नमाज पढ़ने आ जाते हैं। तो उस वक्त भी अल्लाह की रहमत उन पर मुतवज्जे होती है। हदीस पाक में है अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाते हैं, ऐ फरिश्तों उस मजदूर को क्या अजर मिलना चाहिए कि जो अपनी मजदूरी पूरी पूरी करे। तो फरिश्ते कहते हैं कि अल्लाह उसको रहमत मिलनी चाहिए, बख्शिश मिलनी चाहिए। तो अल्लाह फरमाते हैं कि फिर ये मेरे बंदे क्यों आज यहाँ जमा है। अल्लाह तो सब जानते हैं, मगर अल्लाह ताला फरिश्तों को गवाह बनाना चाहते हैं। उनको कहते हैं अच्छा ये मेरे बंदे क्या चाहते हैं। तो फरिश्ते जवाब देते हैं इबादी व इवाई, है अल्लाह आपके ये बंदे मर्द या औरतें सारा महीना इन्होंने रोजे रखे, तरावी पढ़ी, इबादत की, आज इकट्ठे हो गए हैं आपसे मग़फ़िरत मांगते हैं। अल्लाह फरमाते हैं अच्छा फरिश्ते तुम गवाह रहना, मेरे बंदो तुम मुझसे मांगने के लिए इकट्ठे हो गए हो, मैं आज तुम्हारे तमाम गुनाहों को तुम्हारी नेकियों में तब्दील करता हूँ। अल्लाह ताला ईद के दिन, ईद की नमाज के बाद बंदों के तमाम गुनाहों को नेकियों में तब्दील फरमा देते हैं। और फरमाया हदीस पाक में कुमु मग़फ़ूरन लकुम, खड़े हो जाओ बख्शे बख्शाए, हमने तुम्हारे तमाम गुनाहों को नेकियों में तब्दील फरमा दिया। अल्लाह अकबर कबीरा, सुभान अल्लाह। अल्लाह की रहमत पे कुर्बान जाएं कि उससे बंदे के सब गुनाहों को अल्लाह माफ फरमा देते हैं। और फिर फरमाया कि मेरे बंदो अगर तुम मेरा एहतराम करते रहोगे, यानी मेरे हुक्मों का एहतराम करोगे, उनकी पाबंदी करोगे, तो मैं तुम्हें फासिकों के सामने और काफरों के सामने कभी रुसवा नहीं होने दूंगा। ये भी वादा फरमाते हैं कि तुम मेरे साथ अगर अपना ताल्लुक ही रखोगे ना, तो मैं तुम्हें कभी भी फासिकों के सामने और काफरों के सामने रुसवा नहीं होने दूंगा। तो जब अल्लाह ताला इतने बड़े बड़े वादे फरमा रहे होते हैं, तो सोचिए फिर हमें तो इस वक्त में अल्लाह से खूब अल्लाह से मांगना चाहिए, दुआएं मांगनी चाहिए, रुजू अल्लाह की तरफ करना चाहिए। ये हमारी जिंदगी का बहुत कीमती वक्त है, बख्शिश का वक्त है। तो अल्लाह ताला ने
مومنوں کی بخشش کے بہانے بنا دیے، کرنی تھی مغفرت تو بہانے بنا دیے، جنت میں مومنوں کے ٹھکانے بنا دیے۔ اسی لیے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ روزہ دار بندے کو چاہیے کہ وہ یہ دعا اللہ سے ضرور مانگے، اللہم انی اسألک الجنہ واعوذ بک من النار، اے اللہ مجھے جنت عطا فرما دیجئے اور جہنم پہ بری کر دیجئے۔ اچھا، شیطان کیونکہ دشمن ہے نا، وہ یہاں بھی جو ہے دشمنی دکھاتا ہے۔ ہم نے دیکھا ہے بعض لوگ جو ہے نا بڑے ولی بنتے ہیں، اور جی اللہ کی عبادت جنت کے لیے کیوں کریں، اللہ کی عبادت اللہ کے لیے کریں، بات تو بڑی اچھی ہے، نماز آپ ایک نہیں پڑھتے اور اللہ کی عبادت اللہ کے لیے کریں، جنت کے لیے کیوں کریں؟ اتنا جنت سے مستغنی نہ بنے، ہم تو اللہ کی ہر نعمت کے محتاج ہیں۔ ایک مرتبہ ایک خاتون نے فون پہ بات کی، مجھے کہنے لگی کہ پیر صاحب میں اللہ سے کچھ نہیں مانگتی، بس ایک بات مانگتی ہوں کہ میرا خامد اچھا ہو جائے، اور کچھ نہیں مانگتی، بس ایک بات مانگتی ہوں میرا خامد اچھا ہو جائے۔ میں نے کہا آپ اور کیوں کچھ نہیں مانگتی بھائی؟ اگر اللہ تعالیٰ آپ کو بیمار کر دے پھر کیا ہوگا؟ میں نے کہا اگر اللہ تعالیٰ آپ کے دماغ میں خلل ڈال دے پھر کیا ہوگا؟ آپ کے بچے کو بیمار کر دے پھر کیا ہوگا؟ جب میں نے ذرا اس طرح کی دو چار باتیں کی، اللہ نے آپ کو عزت کی روزی گھر میں دی ہے بیٹھ کے، اگر اللہ تعالیٰ آپ کے رزق کو ذرا ٹائٹ کر دے اور جو مانگنے والی عورتیں گلیوں میں پھر رہی ہوتی ہیں آپ کا بھی معاملہ ایسا ہو جائے تو پھر نہیں یہ تو نہیں میں چاہتی۔ بھئی اگر نہیں چاہتی تو یہ نعمتیں بھی تو اللہ نے دی ہیں نا، کیوں کہتی ہیں کہ مجھے اور کچھ نہیں چاہیے؟ آپ کو کہنا چاہیے مجھے اللہ سے سب کچھ چاہیے، ہر چیز چاہیے، منگتے جو ٹھہرے، فقیر جو رہے۔ ہم اللہ کے فقیر ہیں، یا ایھا الناس انتم الفقراء، اے انسان تم فقیر ہو۔ جب اللہ نے ہمیں کہہ دیا تم فقیر ہو تو پھر منگتے کو مانگنے سے کوئی شرم نہیں ہوتی؟ کو مانگتے ہے، ہر چیز مانگتا ہے، ہمیں اللہ سے ہر چیز مانگنی ہے۔ تو کبھی بھی یہ مت کہنا میں اللہ سے اور کچھ نہیں مانگتا، بس یہ مانگتا ہوں، نہیں، ہم اللہ سے سب کچھ مانگتے ہیں۔ اللہ کو زور مت دکھائیں، اللہ تعالیٰ ایسے بندے کو پھٹکنی کا ناچ نچا دیتے ہیں، پھر اس کو اپنی اوقات یاد آ جاتی ہے۔ تو اللہ سے مانگیں اور ہر چیز مانگیں، ہر نعمت مانگیں اور دل کھول کے مانگیں، تھوڑا نہ مانگیں۔ جب دینے والا اتنا بڑا ہے تو ہم تھوڑا کیوں مانگیں؟ ایک مرتبہ ایک بوڑھا بندہ میرے پاس بیٹھا ہوا تھا تو یکدم اس نے دعا مانگی، اے اللہ مجھے اتنے خرب ڈالر عطا فرما۔ ایسے بیٹھے بیٹھے اچانک پتہ نہیں اس کو کیا خیال آیا، اس نے دعا مانگی، اے اللہ مجھے اتنے خرب ڈالر عطا فرما۔ ایک نوجوان بیٹھا ہوا تھا، وہ کہنے لگا اتنے؟ میں نے کہا بھئی آپ سے نہیں مانگے، آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ اللہ سے مانگے ہیں نا تو مانگے، تم کیوں پریشان ہو رہے ہو کہ اتنے ہیں؟ تو جب اللہ سے مانگنے کو خوب مانگے، اللہ دیتے ہیں۔ ٹوٹے رشتے وہ جوڑ دیتا ہے، بات رب پہ جو چھوڑ دیتا ہے، اس کے فضل و کرم کا کیا کہنا، لاکھ مانگو کروڑ دیتا ہے۔ انسان جو مانگتا ہے اللہ اس کی امیدوں سے بڑھ کر اس کو عطا فرماتے ہیں۔ تو جب اللہ سے مانگ رہے ہیں تو خوب مانگیں، اللہ کی رحمتوں کو دیکھتے ہوئے، اس کے خزانوں کی وسعتوں کو دیکھتے ہوئے مانگیں، اللہ سے جتنا مانگ سکتے ہیں۔ سچی بات یہ ہے ہماری جھولی چھوٹی ہے، اللہ کے خزانے بہت بڑے۔ تو بہرحال یہ اشرا مانگنے کا اشرا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ عید کے دن عید کی نماز پڑھ کر جو لوگ کھڑے ہوتے ہیں ان کو فرماتے ہیں کہ قوموا مغفورا لکم، کھڑے ہو جاؤ بخشے بخشائے، ہم نے تمہارے گناہوں کو تمہاری نیکیوں میں تبدیل فرما دیا۔ تو مومن کے لیے تو یہ زندگی کا بہت قیمتی وقت ہے، لہذا ان مجالس میں بھی آپ بہت شوق ذوق کے ساتھ توجہ کے ساتھ بیٹھیں، اور یہ جو 10 دن کے ایام ہیں ان کے اوقات کو بھی خوب عبادت میں گزاریں، ذکر میں، تلاوت میں، نوافل میں، جتنا عبادت کر سکتے ہیں اتنا کریں، اپنے آپ کو تھکائیں عبادت میں۔ اجازت ہو تو آ کر میں بھی شامل ان میں ہو جاؤں، اجازت ہو تو آ کر میں بھی شامل ان میں ہو جاؤں، سنا ہے کہ تیرے در پر ہجوم عاشقاں ہوگا۔ اللہ آپ کے چاہنے والے آپ کے در پہ اکٹھے ہوں گے، میرا بھی دل چاہتا ہے کہ میں بھی ان میں شامل ہو جاؤں۔ اے اللہ مجھے بھی آپ اپنے چاہنے والوں میں شامل فرما لیجئے اور میرے دل کو بھی اپنی محبت سے بھر دیجئے۔ فما ذلک علی اللہ بعزیز، اللہ کے لیے یہ کام کوئی مشکل نہیں۔ اللہ تعالی ہمارے اس وقت کو نیکی تقوی میں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو بات 100% ٹھیک ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی کو مال دے تو یہ اللہ کے لیے ہے، اس کو اللہ کے دین پہ خرچ کرنا چاہیے۔ حدیث مبارکہ میں ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بال بندوں کو بہت رزق دے دیتے ہیں،
جو ان کی ضرورت سے زائد ہوتا ہے، مگر اللہ تعالیٰ وہ زائد بھی کس لیے دیتے ہیں کہ وہ غریبوں کو یا حاجت مندوں کو رزق پہنچا دے۔ اگر وہ رزق پہنچاتے رہتے ہیں اللہ ان کو دیتے رہتے، اور اگر وہ پہنچانے میں کمی کوتاہی کرتے ہیں تو اللہ دینا بھی بند کر دیتے۔ چنانچہ آپ مثالیں اپنی زندگی میں دیکھ سکتے ہیں۔ حضرت کام ایسا تھا کہ مٹی کو ہاتھ لگاتے سونا بن جاتی تھی، ایسا حالات میں پلٹا کھایا ہے، اب تو سونے کو ہاتھ لگاتے ہیں مٹی بن جاتی۔ جی ہاں، جب اللہ نے یہ موقع دیا تھا کہ مٹی کو ہاتھ لگانے سے سونا بنتی تھی، وہ سارا سونا تمہارے لیے نہیں تھا، اس میں غریبوں کا بھی حق تھا۔ تم نے صدقات خیرات کو بلا لیا اور اس کو اپنے بینکوں میں جمع کروا دیا۔ میرے اب اتنے ملین ہو گئے، اب اتنے کروڑ ہو گئے، اب اتنے ہو گئے، اب اتنے ہو گئے۔ اللہ نے کہا کہ ڈاکیہ ڈاک نہیں پہنچا رہا، کسی اور کو ڈاکیہ متعین کر دو۔ یوں حالات انسان کے بدل جاتے ہیں، اور جو انسان اللہ کے بندوں تک ان کا حصہ پہنچاتا ہے اللہ اس کے رزق میں برکت آتی ہے۔